फसल्ले अला मुहम्मद। डूब के कहें आका की बारगाह पे दरूद और सलाम पढ़ रहे हैं, फसल्ले अला मुहम्मद फसल्ले अला मुहम्मद कमा अंत अहलहु फसल्ले अला मुहम्मद वफल बिना मा अंत अहलहु फइन्नका अंत अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। एक तदबीर है, एक तकदीर है। आज की रात तकदीरों को बदलने की रात है। क्यों? जमीन के निज़ाम पे चल सकता हूँ, आसमान के निज़ाम पे नहीं चल सकता। तदबीरों पे अख्तियार है, तकदीरों पे गैर अख्तियारी निज़ाम है। तदबीर मेरे बस में है, तकदीर मेरे बस में नहीं है। आज की रात तकदीर की रात है। माँ बाप के साथ ज्यादती, रिश्तेदारों के साथ ज्यादती करने वाला, जुल्म करने वालों के अलावा फरमाया हम सबको माफ कर देंगे। मौला उससे पहले कि तू माफ ना करे, हम इन सारी चीजों से तौबा करते हैं, तौबा करते हैं, तौबा करते हैं, तौबा करते हैं। आज हमने दुआ करनी है, सजदे में दुआ करनी है। और अगर जगह नहीं है सजदे की तो वहीं बैठे बैठे किबला रोक करके सर झुका देना है। अगर सजदे की जगह है तो सजदे में चले जाना है। आज उसको मनाना है, नाराज है बड़ा बहुत। आज की रात उस करीम के फैसलों को बदलने, बदलवाने, अपने हक में, नस्लों के हक में, इंसानियत के हक में, उम्मत के हक में। आज की रात महमूद गजनवी जा रहा था, ऊंट पिछला, खजाना लदा हुआ था, सारे खजाने, और कहा जिसके हिस्से में जो आए वो ले ले। आज की रात भी ऐसे है कि जिसके हिस्से में जो आए ले ले। कोई मोती, कोई जवाहिर, कोई हीरा, कोई लाल, कोई जमरद, कोई जबरजद, कोई अकीक, कोई मरवारीत, जो जिसके हिस्से में आए ले ले। और वो किसके हिस्से में? जिसके अंदर जितनी तलब होगी, अदब होगा, तलब होगी, अदब होगा, तलब होगी, अदब होगा, उतना लेकर जाएगा। शक, वसवसा, बदगुमानी इन नेमतों को खा जाता है। शक, वसवसा, बदगुमानी इन नेमतों को खा जाता है। ये फैसले करने होंगे कि आज रात अल्लाह से मनवाना है। जरूरी नहीं कि सारी रात जागें। रात का ये पहला हिस्सा जो आज हम अमल करेंगे, पहला हिस्सा है। इस रात के पहले हिस्से में अमल करें, लेट जाएं, फजर पढ़ लें, कोई हरज नहीं। सारी रात जागना जरूरी नहीं है, पर रात का कुछ हिस्सा ऐसा हो, थोड़ा वक्त हो, पर ऐसा वक्त हो जिसमें तलब भी हो, तड़प भी हो, जज्बा भी हो, रोना भी हो, सिसकना भी हो, बिलकना भी हो। जज्बे अल्लाह के यहाँ पहुँचते हैं, जज्बे अल्लाह के यहाँ पहुँचते हैं, जज्बे अल्लाह के यहाँ पहुँचते हैं, जज्बे अल्लाह के यहाँ पहुँचते हैं। और याद रखिएगा, ये जो दुआ है ना, दुआ ये लिखे हुए कलम को बदल देती है, तकदीरों को बदल देती है। जो आज हम दुआएं करेंगे, आज जो हम अमल करेंगे, ये दुआएं तकदीरों को बदल देती हैं, ये फैसलों को बदल देती हैं, ये निजाम को बदल देती हैं। आपने सुना नहीं होगा, फलां बंदे के पीछे किसी की दुआ है, फलां के साथ किसी की दुआ है। कोई, आप खुद ही कहते हैं बड़ी आफत आई थी, बस कोई दुआ थी जो बचा गई। बड़ा अजाब आया था, बस जो कोई दुआ थी मैं बच गया। आप खुद ही तो कहते हैं। मुझे मदीना मुनव्वरा में, जाग रहे हैं, मुझे मदीना मुनव्वरा में एक साहब मिले। मैंने उससे पूछा कायनात का कोई राज बताएं। जवाब सुने और गौर से सुने। कहा कि कबूलियत के लम्हे तलाश कर, बस आज ये कबूलियत की घड़ी है। और एक है मैं तलाश करूं, एक है मेरे कमली वाले ने तलाश कर, ताय्युन कर और शफकत फरमा के दे दिया कि आओ अब थोड़ी देर मेहनत कर लो, झोलियां भर लो, अपने लिए भी, अपनी नस्लों के लिए भी, उम्मत के लिए भी। हदीस से साबित, मुस्तनद हदीसों से साबित
یہ کوئی بدعت نہیں ہے، یہ کوئی شرک نہیں ہے۔ محدثین، فقہا، اکابر، اولیاء، صلحاء نے اس رات کا استقبال کیا، اس رات میں عبادات کی، انفرادی عبادات، مل کے دعائیں، تسبیحات، رونا۔ یہ دعا میں نے کئی دفعہ عمل کروایا ہے، اور جب بھی عمل کروایا ہے مجھے رزلٹ ملے ہیں، مجھے نتائج ملے ہیں، مجھے لوگوں نے کہا ہے اللہ آپ کا بھلا کرے، ہمارے مسئلے حل ہوئے، ہماری مشکلیں دور ہوئیں، ہماری ناکامیاں ختم ہوئیں، ہماری بندشیں ٹوٹیں، ہمارے جادو ٹوٹے، ہماری بند راستے، بند گلیاں، ہمارا سب کچھ ملا۔ میں یہ آج کی قبولیت کی رات کا عمل اور بہت خاص عمل ہے۔ فرمایا یہ 3 مرتبہ پڑھ لے۔ اب اگلا وعدہ سنیں، وعدہ سنیں، اس کے پڑھنے والا کا وعدہ سنیں کہ کیا اللہ اس کو اپنے ابدالوں میں داخل کر دیتے ہیں۔ اور ابدال کون ہوتے ہیں؟ ابدال وہ ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے روزی کی وسعت ہوتی ہے، جن کے ذریعے سے بیماریاں ختم ہوتی ہیں، جن کے ذریعے سے جادو جنات ختم ہوتے ہیں، اور جن کے ذریعے سے نظام عالم بدلتا ہے، اور جن کے ذریعے سے تقدیر کا نظام بدلتا ہے، اور جن کے ذریعے سے اللہ جو چاہتا ہے ہو جاتا ہے۔ میں نے پھر دریافت کیا یا شیخ آپ کو دعا کس نے سکھائی؟ اگر بتا دیں تو مہربانی ہوگی۔ اس نابینا بزرگ نے فرمایا او اللہ کے بندے، یہ راز کی بات ہے، اس دعا کی حقیقت سننے میں اگر تم بے تاب ہو تو آؤ میں تمہیں پھر وہ راز بتاتا ہوں کہ تمہارا جاننے کا تحمل دل نہیں کرتا۔ پھر خاموش ہو گئے اور فرمایا امام ابو الحسن شاذلی اور دیگر اکابر بھی اس دعا کے بارے میں فرماتے ہیں جو صبح شام اس دعا کو 3 بار پڑھے گا اللہ اس کا شمار ابرار لوگوں میں، ان الابرار لفی نعیم، واہ واہ، قرآن کہتا ہے ان میں اللہ شامل کر دے گا، اور ایک اور بزرگ فرماتے ہیں جو شخص شیخ ابو الیاس سمرقندی، میں سمرقند ان کے مزار پہ بھی گیا تھا سمرقند میں، فرماتے ہیں جو شخص ہر نماز کے بعد دعائی کلمات کو پڑھتا مانگتا رہے گا اللہ اس کا شمار ابدالوں میں کرے گا۔ اور مشہور محدث ابو نعیم نے اپنے لکھا ہے کہ فرمایا ہے کہ جو روزانہ کم از کم 5 بار 7 بار 3 بار اس کو پڑھے گا اللہ اس کو ابدالوں میں شامل کر دے گا۔ اور فرمایا یہ دعا خصوصی رجال الغیب کو حضرت خضر نے راز کے طور پہ بتایا تھا۔ رجال الغیب، بڑی بڑی اولیاء ہستیوں کو حضرت خضر علیہ السلام نے بطور راز بتایا تھا، اور یہ راز آج تسبیح خانے نے امت کے لیے کھول دیا۔ آپ کو مبارک ہو، یہ راز امت کے لیے کھول دیا۔ اس راز میں راز ہیں، اس راز میں رزق ہے، اس راز میں عزت ہے، اس راز میں صحت ہے، اس راز میں برکت ہے، اس راز میں قبولیت ہے، اس راز میں آئے عذاب کے ٹلنے کا نظام ہے، اس راز میں تدبیر تیری مل جائے، اور اس باز میں اگر تقدیر کے فیصلے ہو چکے ہیں عذابوں کے ٹل جائیں۔ یہ راز ہے راحت کا، یہ راز ہے رحمت کا، یہ راز ہے کرم عطا کا، یہ راز ہے فضل کا، یہ راز ہے محبت کا، یہ راز ہے مروت کا، یہ راز ہے مودت کا، اور یہ راز ہے خوشحالی کا۔ کہو انشاءاللہ۔ اللہم اغفر لی امت محمد، اللہم اغفر لی امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پڑھو میرے ساتھ، اللہم اغفر لی امت سیدنا محمد، اللہم ارحم امت محمد، اللہم ارحم امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اصلح امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم استر امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اجبر امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم فرج عن امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات واصلح ذات بینہم والف بین قلوبہم واجعل فی قلوبہم الایمان والحکمہ۔
کمال دعا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، ایک دفعہ پھر پڑھتے ہیں، یاد ہو جائے گی، زبان پہ آ جائے گی، میری بھی آپ کی بھی یاد ہو جائے گی، پر ایک 3 دفعہ پڑھنے کا فیصلہ کیا ہے آپ یہ دیکھیں۔ اور یہ آج کی رات مل کے، اور پھر ہم نہیں بیٹھے، اس وقت پوری دنیا بیٹھی ہے، سارا عالم بیٹھا ہے، پوری دنیا آن لائن بیٹھی ہے۔ آج کے اس محفل میں ہم نے بڑے بڑے روحانی عمل کرنے اس محفل میں۔ پہلا عمل یہی ہے، پڑھیں اللہم اغفر لامت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اصلح امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم استر امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اجبر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم فرج عن امت محمد سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات واصلحهم واصلح ذات بینہم والف بین قلوبہم واجعل فی قلوبہم الایمان والحکمہ۔ آخری دفعہ پھر پڑھیں اور غور سے پڑھیں، اور آج کی رات اس کو جتنا زیادہ ہو کے گڑ گڑا کے پڑھیں، بھکاری بن کے پڑھیں، محتاج بن کے پڑھیں، 2 نفل حاجت کے پڑھیں، 2 نفل حاجت کے پڑھیں، اور اس کے بعد گڑ گڑا کے پھر پڑھیں، اور بھکاری بن کے پھر پڑھیں، 1 بار 10 بار 20 بار 100 بار 200 بار، اپنے مسئلے، اپنی مشکل، اپنی پریشانیاں، اپنی ناکامیاں سوچیں۔ 3 دفعہ پڑھنے سے تو یہ فیصلے ہوتے ہیں، اور جو اس مبارک رات میں پڑھے گا اور زیادہ پڑھے گا اس کے حق میں کتنے فیصلے ہوں گے، سوچیں تو صحیح۔ پڑھیں اللہم اغفر لامت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اصلح امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم استر امت محمد سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اجبر امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم فرج عن امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات واصلحهم واصلح ذات بینہم والف بین قلوبہم واجعل فی قلوبہم الایمان والحکمہ۔ آمین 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 بحرمت سید الابرار والمرسلین۔ اور آج ہی آپ نے جو اجتماعی بیٹھ کے عمل کیا ہے، اس عمل کے اندر طاقت ہے، اس عمل کے اندر تاثیر ہے، اور ہم اللہ سے یہ دعا کرنے لگے ہیں ابھی عمل کر کے کہ مولا ان دعاؤں کی برکت سے اگر تقدیر کے فیصلے ہمارے خلاف ہو چکے ہیں، آج فیصلے بدل دے۔ اگر ہم رزق میں قلت کے مستحق ہو چکے ہیں، جا تیرا رزق ہم نے بند کر دیا، جا تیری صحت میں تجھے بیمار کر دیا، جا تجھے عزتوں کے تاج گرا کے ذلتوں کی گندگی میں ڈال دیا، تو مولا فیصلے بدل دے، مولا فیصلے بدل دے، مولا فیصلے بدل دے۔ فرمائے شراب پینے والا، بدکاری کرنے والا، گناہگار کرنے والا، قطع رحمی کرنے والا آج کی رات محروم ہے۔ آج منوا لیں اللہ سے، میرا سخی آقا زندگی ایسی ہی گزر گئی تو کہاں گزرے گی، آج میں نے توبہ کر لی، آج میں نے توبہ کر لی، آج میں نے توبہ کر لی۔ دل کی گہرائیوں میں ڈوبیں، اس توبہ کی کیفیت میں ڈوب جائیں،
इस तौबा की कैफियत में डूब जाएं, उस करीम को मनाएं, उस करीम को मनाएं, अल्लाह उस करीम को मनाएं कि आज के रात में अगर मैं भी उन लोगों में शामिल हो गया जो ये गुनाह करने वाले हैं, तो मौला मैं आज की रात में माफी मांगता हूँ। शिरक वाला अगर मैं मुशरिक हूँ मौला माफी मांगता हूँ। कता रहमी करने वाला माफी मांगता हूँ। शराब पीने वाला माफी मांगता हूँ। जुल्म करने वाला माफी मांगता हूँ। बदकारी करने वाला माफी मांगता हूँ। और हत्ता के फरमाया काला जादू करने वाला भी आज की रात में महरूम रहेगा। अल्लाह अगर कोई मुझसे गलती काले जादू की हुई है माफी मांगता हूँ, माफ कर दे, माफ कर दे, माफी कहता हूँ, माफ कर दे, माफ कर दे, माफ कर दे, माफ कर दे। अल्लाहु अकबर। और फरमाया आज की रात में दरवाजे खुले, पहले दरवाजे में फरिश्ता निदा करता है, इस रात में रजू करने वाले खुश के लिए खुशखबरी। दूसरे दरवाजे में फरिश्ता आवाज देता है, इस रात में सजदा करने वाले के लिए खुशखबरी। तीसरे दरवाजे में फरिश्ता पुकारता है, इस रात में दुआ करने वाले के लिए खुशखबरी। अभी हम सजदे में दुआ करने वाले हैं, अभी हम मांगने वाले हैं, और फरिश्ते दरवाजे खोल अल्लाह की तरफ से खुशखबरियों के ऐलान कर रहे हैं, मुबारक हो। और फरमाया और एक खुशखबरी, पांचवें दरवाजे में फरिश्ता कहता है, इस रात में अल्लाह के खौफ से रोने वाले के लिए खुशखबरी, अल्लाह के खौफ से रोने वाले के लिए खुशखबरी। छठे दरवाजे में फरिश्ता नदा करता है, आवाज देता है, इस रात में ईमान वालों के लिए खुशखबरी। सातवें दरवाजे से फरिश्ता पुकारता है, कोई सवाल करने वाला है कि उसका सवाल पूरा किया जाए? तो फिर अपने सारे सवाल दिल में रख लें, अभी दुआओं का वक्त शुरू होने वाला है। क्या खुशकिस्मत इंसान है आप। आज की रात में घर छोड़ा, दर छोड़ा, तस्बीह खाने की राहें ली, किसी को गलियों में जगह मिली तो अदब से बैठा है, तवज्जो से बैठा है। किसी को कहां जगह मिली, कोई चारा साज होता, कोई गमगसार होता। आज हर बंदे को अपनी पड़ी है, ये तस्बीह खाना है जो दर्दों को समेट रहा है। आज हमारा जिक्र भी दुआ है, आज हमारी तस्बीह भी दुआ है। आज उस करीम को रो के मनाना है, उसके सामने अपनी गिड़गिड़ाना, अपनी भिकारी पना, आज उसके सामने फैसले करवाने हैं। तो दरूद पाक पढ़ें, अवल आखिर 3 बार दरूद पाक पढ़ें और गिड़गिड़ा के भिकारी बन के ऐन दुआ का वक्त है।